वहां दूसरा वाक्य फिर से सिर्फ एक ऐसा था जो लड़की की वजह से किया गया, बाकी तमाम सूत्रों में अमल किया जाने की वजह माँ के पेट में पल रही बच्ची दुनिया में पनप रही जराई और मुस्लिमों से मासूम बच्चे मकसूद नहीं है, वो भी तरह तरह के जराई का शिकार हो गए हैं और उनका भी मुख्तलिफ तरीकों से इस्तेहसाल किया जा रहा है। कम से कम बच्चों और बच्चियों के इस्तेहसाल ने बयान सूरत इख्तियार कर ली है। अकवाम के रिपोर्ट के मुताबिक अमरीका ने तीन रात मकमल रख दिया जिनमें पेशा पेशा कर दी है जिनमें बहुत की उम्र 15 साल से कम है। गगन इस्लाम जी हिंदुस्तान में 15 मिनट पर पत्र का एक वाक्य पेश आया है। मुख्तलिफ इलाकों में जारी मुकदर तशद्दुद में भी अफराद की तादाद बढ़ है। पंजाब और जम्मू कश्मीर में 20,000 अफराद हलाक हो चुके हैं और 1,500 अफराद की मौत हो गई है। दीगर इलाकों के मुकदर तशद्दुद में भी अमवाल के आदाद शुमार हमारे पास नहीं है, लेकिन अंदाजा किया जा सकता है कि वहाँ भी हजारों लोग मारे गए होंगे। उसके लिए क्या बुनियादी प्रावधान बची है और उसके बाद उसके
उसके लिए उसके इलाज के लिए क्या क्या तरीके हैं, यही वो सवाल है जिनके जवाब की कोशिश से की गई है और छोटी सी कोशिश को कामयाब फरमाए। आमीन। आइए तो अब बाकायदा हम अपने जलसे का आगाज करते हैं कुरान करीम की तिलावत से। उसके लिए मैं हर अवल के पानी सफवान वासी को दावत देता हूँ कि वह आए और कुरान करीम की तिलावत पेश करे। الزاني هو الزاني من
हजरत मौलाना मुबारक वाला बरगावी की तरफ से जमीन शुरा कोठाम के लिए 1000 रुपए मौजूद हुए हैं। अल्लाह पाक कबूल फरमाए। ऐसे ही जामे नजर के एक उत्तर हजरत मौलाना महफूज साहब की तरफ से 1500 रुपए बतौर इनाम के मौजूद हुए हैं। अल्लाह ताला इन अकिया को कबूल फरमाकर दारे में बेहतरीन बंदा अता फरमाए। आमीन। अब मैं दर्जे और विशेषतों के एक तालिबे इल्म कौशिक बिहारी को दावा देता हूँ कि वह आए और दराइन के अस्थान के बुनियाद पर अपनी तकरीर पेश करें। और किए हुए पर पता लगाने का
एक तरफ
ہوتی ہے جس سے روحیوں کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے. وہ تو ہم چاہیے سائنس اور سائنس کی زیادہ انسان بھلائی کے اصول میں لائی گئی ہے, لیکن ان کے استعمال سے چاہے بنا کر فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. مثال کے طور پر حضرت صاحب نے کوشش کی جا رہی ہے, ان کی وجہ سے زمین یعنی مرکزی دیر کے اوپر لاما چل کی اس پر انصاف ہے اور اس کے اوپر کوئی نقطہ ہے تو اس کا پتہ چلانے کے استعمال کیا جاتا ہے. لیکن اب کس طریقے سے ان کو کس طریقے کا استعمال بلکہ کسی طریقے کے درد سے کیا جا رہا ہے امریکہ میں 14 سے 17 سال کی عمر کے نوجوان
करने का इम्कान है, क्योंकि वहां पर तकरीबन 4000 और बच्चे अब जब आदि की जमीन पर सदम अपने साथ रहेंगे। अगर अभी से तय काम नहीं किया गया तो हमारे साथ वर्षों को पहुंचाने की व्यवस्था आ जाएगी। रूस में विशिष्ट संघर्षों के दौरान नौजवान के जराइम में ज्यादा प्रतिशत इजाफा हुआ है। नौजवानों के हाथ मारने की तादाद दुगनी हो गई है। हर 5 वाला होना हमारी मुजरिम बन चुका है और कम से मुजरिमों की तादाद के कारण जराइम के साथ विरोध है। चीन में 2000 जराइम है जिसका 1.20% इजाफा हुआ है। हिंदुस्तान में विशिष्ट संघर्षों के दौरान मजमुई तौर पर जराइम में 40% इजाफा हुआ है। बच्चों के अंदर जराइम के इजाफा का अंदाजा इस बात से किया जा सकता है कि सिर्फ मगरिब के लिए 1993 के दौरान 110 बच्चों को गिरफ्तार किया गया, जिनमें 24 लोगों पर जिस्म सही, 25 पर मर्द, 27 पर मानवत, जिस पर नवेटी और 14 लोगों पर सोने के इल्जाम में मुकदमा कायम किए गए हैं। मोहतरम हाजरीन, समाजी नदारी का दूसरा हाल समाज अखलाक का मुकदमा है। आज पूरा मुआशरा अखलाकी और पर उन सबको हम मिलाकर अंदाजा किया जा सकता है कि इंसानी को जराइम के चारों तरफ बना सकते हैं।
Thank you.
एक आदमी दरामदी के उसके लिए जराई के वसाई मवा के हासिल हो, जुर्म से इसलिए बात नहीं कर सकता कि उसे कानून का सामना करना पड़ेगा, बल्कि वो उस वक्त उससे बात कर सकता है जब उसके अंदर ये एहसास पैदा हो कि जुर्म नापसंदीदा है और उससे उस पर और मुआशरे पर बनती असर हो सब होंगे। जराई के इंतजार में मौजूदा कवानी और प्रतिबंध की नाकामी का एक अहम सबब ये भी है कि खुद कानून के अंदर बेशुमार कमियां मौजूद है। मिसाल के तौर पर मौजूदा दौर में हर जुर्म की सजा कई लोगों की सूरत में दी जाती है, मुजरिम पाबंद भी हो, चोर हो, किसी की हुरमत पाबंद की हो या उसने गैर मामूली जुर्म किया हो, हर हाल में उसकी सजा तय हो। चुनावी मौजूदा जेल के निजाम पर नजर डालने से अंदाजा हो सकता है कि उससे मुजरिमों की इज्जत से बजाय उनकी हौसला अफजाई होती है। मौजूदा निजाम ताजगर की दूसरी बड़ी खामी यह है कि मुकदमा के फैसले जेल मामूली तासीर में होते हैं, जिसकी वजह से जुर्म करने वाला अपने आप को कानून की हिफ्त से आजाद समझता है। वो समझना है कि अदालत जब तक अपना फैसला अगर वो बहुत कुछ कर चुका होगा और वाकई अगर वो बहुत कुछ कर चुका होता है। इस सिलसिले में हिंदुस्तान की मुख्तलिफ रियासतों के हाई कोर्टों ने मामले इंतजाम में पड़े हुए मुकदमा 3 लाख से जायदे हैं। अंदाजा किया जा सकता है कि लोग इंसाफ के इंतजाम में किस कदर की बात मिल रहे हैं, न मालूम उनके फैसले कब होंगे। सवाल पैदा होता है कि फिर आखिर क्या तकाली की जाए जिससे जराई का मुकम्मल इंतजाम हो जाए और एक पाकिदा मुआशरा वजूद में आए। तो इसका जवाब ये है कि मंसूरा वाला बातों पर खोदोखोद करने के बाद कोई नायब अमल तय किया जाए। मैं इन्हीं चंद बातों पे अपनी तकलीफ को हल पर करता हूँ। अल्लाह ताला हमें इस्लामी कवानी और उनके वफादार को समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। तारीखी ने बाबा अब हमारे सामने रबे दुलजलाल के दरबारे कुरान में हम जो तनाजे पर हाजिर हो रहे हैं, दर्द अरबी कहारों के एक तालिब इल्म मोहम्मद से पढ़ना था कि मौसू आए और मकसद के हुक्म को दोबारा कर दे। Oh.
बाहर इस्लाम के खिलाफ बेजगवा में बताए रहेंगे, इसलिए उनको नजरअंदाज करना
इजाजत पहले उसके रोल में भी हुआ है तो नाबुल जलाई के साथ उनको रोका ही किया जा सकता है। और नहीं है जवाब जिसके लिए सबसे पहले प्रयास किया जाता है वो ये है कि हुजूर का दर्जा इंतहाई व्यक्ति असवर और संदिग्ध का मजहर है जो इंसान के जज्बा रहन और संपत्ति के मुनाफी है और हर तक अपनी आप का होता मंदिर गौर और मुस्तकिल नहीं हो सकता। उसका जवाब यह है कि बिना शुबा असवर और संदिग्ध इंसान को देख नहीं देती और ये बात भी है कि हुजूर के अलावा जाने से शिकर और सख्ती का मुजाहरा होता है जिसके वजह है कि बाप अपने औलाद के पांच एहसास के बारे में किया जाता है कि हुजूर कायम रहे थे
کام کروایا تھا کہ اگر ان کھیتوں کا سمان اہل مدینہ پر تقسیم کر دی جاتی تو سب کے لیے کافی ہو. اس سے معلوم ہوتا ہے سزا جو مشین کے گزاروں کی بھی طرف سے ہوتی ہے. اسلام اور اسلامی تعلیمات کو ہمیشہ مختلف قرار اعداد کیے گئے ہیں لیکن اسلامی اور تنظیم خدا سے مطابق منصور اور آداب کو مضبوط نہیں کرتے جو ان کی حفاظت کے لیے ضروری ہیں. بلا شبہ تو ہر بار کیا جاتا ہے یہ سزا وہ سب کی جاتی ہے جبکہ اسلامی حضرت اور تمام افواہ کا سب جواب کر دیا ہو جن سے مجبور ہونا بھی چوری کرتا ہے. مثال کے طور پر آپ ہر کی صورت حال کر رہا ہو جب ان کی اطلاع حال میں چوری کی گئی ہو تو اس صورت میں سزا نافذ نہیں کی جاتی. اس طرح بلا کی سزا کے انسان کے لیے چار قوم کی جو سر کی گئی ہے اس کا مقصد یہی ہے معاشرہ کے لوگوں پر سب سے کم ہوتا رہا ہم جاری ہو خدا کا یہ کرام یہ ہے اسلام کا مقصد معاشرہ میں سزا یافتہ لوگوں کی خواہش سے ایسا مقصد میں نہیں ہے پر مجرم کی جڑ کو کاٹنا ہے جس کی وجہ سے آدمی بے باک ہو جاتا ہے اور جرائم کا ارتکاب کرتا ہے. تو کم اپنا افراد اس طرح کے تصورات کو نظریہ کرتے ہیں ان کو اپنے دلوں کے خوب و تنگی کا احساس کرانا چاہیے ان کے پر کرنے کے جان کی اشارت کے آنے جانا کوئی روڑا بن سکے ہیں اور نہ کوئی بن سکیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. میں اپنے تقریر کی چند باتوں کا ختم کرنا چاہتا ہوں. آج کے دوران الحمد للہ ماشاء اللہ. اب میں دراصل آپ کے گاؤں کے ایک طالب علم شہباز جنجوی کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور اپنے حاضری میں اسلامی سرکار کی معنویت کے عنوان پر اپنی تقریر پیش کریں. الحمدللہ الذی ہدانا لدین القویم ومن علینا ببعثة النبی الکریم اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم. صدر محترم قابل احترام اساتذة الكرام اور میرے ایمانی بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. موجودہ حالات میں جرم بنا اور اس کا عقل قرآن حدیث کی روشنی میں کیا ہے میں اس عنوان پر روشنی ڈالنا چاہتا ہوں. معزز سامعین خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت لے کر آئے وہ کامل ترین اور جامع ترین شریعت ہے. قیامت تک انسانوں کے لیے یہی شریعت دستور حیات اور سکینہ نجات ہے. خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس شریعت پر چلنے اور اس کے احکام پر عمل کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور اس کی مخالفت سے روکا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے قرآن کے ذریعے جو عام نظام زندگی بھیجا ہے وہ بڑا نظام اور کامل ترین ہے. زندگی کے تمام انفرادی اور اجتماعی شعبوں کے لیے اس میں بنیادی رہنمائی تعلیمات موجود ہیں. عقائد عبادات اور اخلاق سے لے کر معاملات منافعات حدود و قتال تک کی بنیادی تعلیمات اس معجزانہ کتاب میں پائی جاتی ہیں. سیاست معیشت و معاشرت قانون بین الاقوامی تعلقات نفسیات اور سماجیات وغیرہ کے اہم نظریات و مفاہیم کتاب میں سمویے ہوئے ہیں جن کا تفکر بھی قدیم ادوار میں نہیں کیا جا سکتا تھا. اور اس دور کے تعلق سے قابل معاملے قانون اقتصادیات نفسیات اور سیاسیات کا امام بھی ان جڑے پائے نظریات کا اطلاق نہیں کر سکتا. معزز سامعین قرآن کریم کے بہت سے آیات جرائم اور ان کی سزاؤں سے متعلق ہیں. انسان فضائی اور رجائی کا مجموعہ ہے اس میں خیر و شر دونوں کی صلاحیت رکھی گئی ہے. قرآن کریم میں زنا کی سزا کے بارے میں نازل ہونے والوں کے بارے میں زنا کا ذکر رب کی فاحشہ کے ساتھ کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ کام سے زیادہ انسانی اختیار کو کون جان سکتا ہے وہی انسان کا خالق و مالک ہے. الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر. کیا وعدہ نہ ہوگا جس نے پیدا کیا وہ بڑا نظام جو اور باخبر ہے. اللہ جل شانہ کا انسان ہے بلکہ اس کائنات کا ایک بہت بڑا انسان یہ ہے کہ اس نے خیر و شر معروف و منکر کی شناخت کو صرف عقل انسان کے حوالے نہیں کیا بلکہ انبیاء بھیج کر اور کتاب نازل فرما کر خیر و شر معروف و منکر اعمال صالحہ اور اعمال فاسدہ کی حد بندی فرمائی اور ایسے بنیادی اصول مقرر فرمائے جس کی روشنی میں خیر و شر معروف و منکر کی شناخت ہر زمانہ
پر شہر و شر معروف و منکر کا فیصلہ کرتے ہیں، قانون سازی کرتے ہیں، وہ اندھے کی رات میں بھٹکتے رہتے ہیں اور بچوں کی مٹی کے گھروں سے قانون بناتے ہیں اور بدلتے رہتے ہیں۔ شاعر بچے علامہ اقبال مرحوم کے بقول، تھا جو ناموب زمانے میں وہی خوب ہوا، تھا جو ناموب زمانے میں وہی خوب ہوا، کہ غلامی میں بدل جاتا ہے قوموں کا ضمیر۔ قرآن کریم نے جرائم اور ان کی سزاؤں کا مطالعہ طور پر بھی فرمایا ہے اور ان کے بارے میں کوئی ڈر اور دل نہیں رکھتی ہے، انہیں پکارا حضور کے نام سے موسوم کرتے ہیں اور یہ نام بھی قرآن سے لیا گیا ہے۔ حضور کے علاوہ قرآن کریم کی متعدد آیات میں حساب اور اس کے مطالعات کا ذکر ہے۔ شریعت کا مقصد بندوں کے دین، جان، مال، عقل اور نسل کی حفاظت ہے۔ اسلامی شریعت کے سارے احکام اور تعلیمات خود پر چمن کی شکل میں انہیں چیزوں کی حفاظت و قیام سے تعلق رکھتے ہیں۔ اسلامی سزاؤں کا تعلق بھی انہیں مقاصد سے ہے۔ جن جرائم کی سزاؤں کا ذکر قرآن پاک میں ہے، ان میں سے ایک زنا ہے۔ زنا کی سزا کا حکم آنے سے پہلے قرآن نے زنا کو حرام بنا دیا اور اہل ایمان کو زنا کی کئی جرائم سے سختی سے منع فرمایا اور مسلمان کے دل و دماغ میں زنا کی قرار میں ایک طرح بٹھائے، ایک عمل کو سوچ کر دل محسوس ہونے لگے۔ سورہ اسراء میں جہاں اللہ تعالیٰ شان میں بہت سی چیزوں کا حکم دیا ہے اور بہت سے کاموں سے روکا ہے، زنا کی بڑی حکمت اور شدت سے منع فرمایا ہے۔ ارشاد ہے وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا، اور تم زنا کے پاس بھی نہ جاؤ، یقینا وہ بڑی بے حیائی اور بری راہ ہے۔ قرآن کریم کے مختلف آیات میں زنا کا ذکر فاحشہ یا فحشاء کے لفظ سے ہے اور مفسرین نے فواحش سے زنا کو بھی اتفاق شامل کیا ہے۔ قرآن کریم زنا کی سزا کے بارے میں نازل ہونے والے پہلی آیت میں زنا کا ذکر جب سے فاحشہ کے ساتھ کیا گیا ہے اور فاحشہ کا ترجمہ زنا منظور کیا جا سکتا ہے۔ اس آیت کے دیا ہوا سباب میں زنا کا تذکرہ اس طور پر کیا گیا ہے کہ اگر طبیعت میں سلام ہوئی ہو اور ذکر مست نہ ہوتی ہو تو باقی انسان کو زنا کے تصور سے بھی محسوس ہونے لگے۔ چنانچہ زنا کو روکنے کے لیے اسلام نے بہت سی تعلیمات دی جو زنا کے منعقاد کو روکنے والی ہے۔ اسلام نے مرد و زن کے جماع کا اختیار کو منع فرمایا اور لوگوں کا ملتاب لباس اور حج کا انسان پڑھنے کے لیے نکاح حکم دیا، غیر محرم سے پڑھنے کا حکم دیا، مرد اور عورتوں کو نگاہ میں نیچی رکھنے کی ہدایت دی، کیونکہ جب مرد و زن کا جماع کا اختیار ہوتا ہے پھر تعلق کے ساتھ ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، نگاہ میں ڈرتی ہے تو ہم رات کا زنا رقموں پر پہنچ جاتی ہے۔ مقرم سامعین، اسلام نے زنا پر سب سے ترین سزا مقرر کرنے سے پہلے ایسا سماج تشکیل کیا جس میں بے حیائی اور بدگمانی کے امکانات کم سے کم ہو، اور اوپر کی چھت کا ایسا سماج تشکیل کیا جس میں بدکاری کے تمام حالات اور سراغ بند ہو اور جائز طریقے پر جن کی خواہش پورا کرنا انتہائی آسان ہے۔ بعض جانب یہ کہتے ہیں کہ زنا کے جرم اور بدگمانی کی سزا یا کوڑے لگانے کی سزا بڑی سخت سزا ہے۔ اس طرح نکال زبان و قلم پر مغرب کی غلط خوف نظر سے متاثر ہو بنا رہی ہے۔ دو ریاضے میں زنا ہے کے بجائے مجھے بنتا جا رہا ہے اور بہت سے ممالک ہیں جس کے قانون کی اجازت ہے پر رجے کے زور زبردستی کا منصوب شامل نہ ہو، اور بہت سے ممالک اسکول اور کالجوں میں سیکس کی تعلیم کا رکھی جا رہی ہے کہ شہری کے بندر میں بچنے سے پہلے دل کے لڑکیوں کا پار پار دن کے عالم سے گزرنا ایک عام بات ہو گئی ہے۔ تعلیم کا ہو عام تو سارا اور میں جگہ میں موجود ہے تبھی وہاں کا اختلاف ہے، وہ یہ نہ ہو کہ حیا اس کا جرام ہے کہ حیا داروں کے لیے راستہ چلنا مشکل ہے۔ ایسے ماحول اور حالات میں بنا کی اسلامی سزا ضرور سخت محسوس ہوگی، لیکن بنا کے جو غیر معمولی نقصانات ہیں اور معاملے اور اس کے جو خطرناک اثرات بچے ہوئے ہیں اگر اس کو مد نظر رکھا جائے تو بنا کی اسلامی سزا ذرا بھی سخت محسوس نہ ہوگی۔ بنا سے نسب اور نسل کی بربادی ہوتی ہے، قومنا کی ماں جا کہتی ہے، بنا میں ادب اور سمجھ سے شرم مہیا ختم ہو جاتی ہے۔ شرم مہیا وہ صفت ہے جو انسان کو بہت سی برائی سے روکتی ہے، لیکن بنا کی عمدت سے اگر انسان میں بے حیائی آ گئی اور شرم رخصت ہو گئی تو اسے کسی جرم اور برائی کرنے میں پاک محسوس نہیں ہوتا۔ اس طرح معاشرے میں بے حیائی اور برائی کا چین ہو جاتا ہے اور معاشرہ قابل ہو جاتا ہے۔ اوپر رمی شامل بنا کاری کی صورت میں بنا کرنے والے مرد اور عورت اس بات کی پوری کوشش کرتے ہیں کہ حمل نہ پھیلنے پائے، اس لیے ہمارے حمل حجاب اور ددا کے استعمال کرتے ہیں۔ میڈیکل سائنس نے اس میدان میں کافی ترقی کی ہے اور اس مقصد کے لیے
वहाँ कितने भी आना के माने पर कर दिया जाए और गीता में नशोनुमा नहीं होगा। बच्चों के लिए किराए नशोनुमा की किसी जगह के नहीं है जहाँ उनके माँ की ममता और बाप की चप्पल तरबियत के लिए अपना ही उनका माहौल मिले। बच्चों के बीमार होने के बाद भी माँ बाप भाई बहन और दूसरे अन्य खानदान का सहारा बनते हैं, कदम कदम पर उसे मशवरा देते हैं। माँ बाप और खानदान के सपोर्ट से बच्चा आगे बढ़ रहा है, उसे अपनी उस पर एक बड़ी ताकत महसूस होती है। उसके बच्चा बोलावाड़ी बच्चे जिनका दिल लगिया कभी हुई कदम की तरह होते हैं, उनकी नसल माफी किसी तौर पर नहीं हो पाती। मुख्तलिफ किस्म के हथियार और जिसमानी हालत का शिकार हो जाती है। कहीं गलतियाँ और उनका बच्चा मिलने की वजह से बताओगा उनका मिजाज बिगड़ जा रहा है, आदत खराब हो जाती है और रंग रास्ता जराइम के दर्जन में फंस जाती है। कामी ने बाबा बिना के बदतरीन नतज के इस मुख्तर तजिए के बाद भी क्या ये कहने का सवाल बाकी रहता है कि इस्लाम ने बिना की जो सजाओं पर फरमाई है वो जुर्म के लिहाज से ज्यादा सख्त है। फिर इसके अंदर भी गौर करने की जरूरत है कि शरीयत में बिना की यह सजा कब जारी होती है। शरीयत ने जराइम के सबूत के लिए जो मेयार मुतय्यन किया है उसमें बिना को साबित करने का मेयार सबसे सख्त है। दूसरे मामला में आमतौर पर दो आदि मर्दों या एक मर्द और दो मर्दों की गवाहिता भी मानी जाती है। हत्या के फर्ज जैसे बयान जुर्म को साबित करने के लिए दो मर्दों की गवाहिता भी मानी जाती है, लेकिन जुर्म में जीना साबित करने के लिए चार आदि गवाहों की गवाही जरूरी है, उससे कम में जुर्म में जीना साबित न होगा। फिर उन गवाहों की गवाही में भी मुकम्मल सलाह का वजह जरूरी है, सिर्फ ये कह देना काफी न होगा कि मैंने बुरा बुरा वो एक साथ बड़ा न लेता हुआ देखा या वो दुमिनार बढ़ता हुआ देखा, बल्कि साफ अल्फाज में ये कहना होगा कि मैंने बुरा को बुरा से इस तरह भी ना करता हुआ देखा जिस तरह तो माजानी में खिलाई हासिल की जाती है। मोहतरम हजरात बिना की सजा इकरार से भी साबित होती है, लेकिन बिना का गुनाह वाकई होने के बाद इंसान पर लाजिम नहीं है कि वो काजी की अदालत में आकर अपने गुनाह का इकरार करे और अपने ऊपर हद जारी कराए, बल्कि अगर उसका जुर्म छुपा हुआ है तो उसे असर करना पड़े। जिस चीज पर अल्लाह ने पर्दा डाल रखा है उस पर कोई भी पर्दा डाले रखे और अल्लाह ताला के गवाह इस्तिगफार करे अपने गुनाह पर ना लिम हो और आइंदा उस गुनाह की तरफ न जाने का कुछ चाहत हो सके। और मेरा भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक वाकया भी ऐसा पेश नहीं आया कि समाज की बुनियाद पर जीना की सजा जारी की गई हो। जीना की सजा जारी करने के दो चार वाकया पेश आए उन सब के इकरार के बिना पर सजा जारी की है। इन सब तफसीलात को जानने के बाद भी क्या कोई साहिब हो तो फिर ये कह सकता है कि इस्लाम ने जुर्म में जीना की जो सजा मुकर्रर फरमाई है वो जुर्म के लिहाज से ज्यादा सख्त है। इस्लाम की मुकर्रर करदा जुर्म की सजाओं की तरह ये सजा भी इंतहाई माकूल और रद्दी और इंसाफ है। जुर्म में जीना की तमाम नारियों से बचने के लिए इस सजा को जारी करना सरासर इंसानियत की मुखालिफी है। अल्लाह ताला तमाम जराइम और खासतौर पर जुर्म में जीना से हमारी हिफाजत फरमाए। आमीन व आखिरु दावाना अन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह। अब मैं दावत सोम के एक आदिम इल्म सोहेब महतरी को दावत देता हूँ कि वो आए और जराइम और उसके अर्श उनवान पर रोशनी डाले। الحمد لله الذي في الكتاب الذي في النقاط وفي الذنب وقابل التوبه ممن امن وتاب. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. قليلا فالاحترام تجري محترم और आज मैं जराइम और उसके हल के मुताबिक कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ। जामिनी ने कहा होगा हकीकत ये है कि इस वक्त हमारे मुल्क में दो चीजें बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है, एक जिरानी और दूसरे जराइम। अब ये है कि दो लोग संगत की आग लगाने और सौदा बचाने में क्यादत के मंसूर पर पारित है और जराइम पेशा लोगों को उनका खुदूसी साया या आम पर खाती है उनका भी पैमान है सब जैसे हो रहा है। जनाब के मुख्तलिफ आई और उनकी भी मैंने मंसूर पर पारित स्वीकार कर ली। जनाब के बढ़ते हुए रुझान पर सख्त तशरीफ जारी की है। उन्होंने अपनी इशारे का भी इशारा किया कि जब इसमें देखी के मुजरिम को फांसी की सजा
स्कूलों को मंजूर कार्य गाँवों ने लड़कियों के साथ विद्यार्थी के बैठे हुए वाकया ने मुझे की बड़ी रियासतों के माहरीन ने जारी किया है इस शर्ट के बजाय विभाग में शर्ट सलवार और दुपट्टा को लाजिम करार दिया जाना चाहिए। एक अफसोसनाक बात यह है कि बदलती शख्सियतों का भी जरा दुनिया में नाम आ रहा है। दरअसल गुजशत 10 सालों से हुई और मुल्क के बड़े बड़े शहरों में जरा इनके आदाद और शुमार की जो तफसील सामने आ रही है कि टी शर्ट जराइम की रोकथाम की जाए और उस हजार ने इस रोकथाम के लिए भी कदावी जारी कर दिया है तो दरअसल इस्लाम के बदलों के दुर्मसदा और तरीके इस्लाम का पावज एतराफ है। समाज पैदा हुए वो कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी जगह तशरीफ ले जाते जहां असल जो आए इसका
یہ بٹن لگ گئے تو امیر کے سامان ایسے کو یاد کر لے اس طرح کی چیز کو سامان کا علاج ہو جائے گا. سامنے یہ ہوگا جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آنکھوں کو بند کر دیا جو انسان کو گناہ کر لے جاتے ہیں. مگر انسان میں زنا حرام ہے تو شریعت کے اس جرم کو روکنے کے لیے ممکنہ تصویر کی اختیار کی ہے. پردے کا نظام قائم کیا گیا, یہ محرم خواتین کے ساتھ تنہائی کو منع فرمایا گیا, مخلوق پرانی منبر جیسی عمر آئی دی گئی, شراب اور نشہ جیسی برائیوں کا سب سے بڑا منڈی ہے اس کو نہیں جرم قرار دیا گیا. نکاح کی حوصلہ افزائی نہیں گئی, نکاح میں تاخیر اور تصویر کی زندگی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند فرمایا. وہاں لٹریچر اور پوسٹر کی کوئی گنجائش نہیں رکھی گئی اور تو تمام رائے بند کر دی گئی. تو انسان کو اتنا کر دے جاتی ہو کے ساتھ زینا کو حرام قرار دیا گیا تو نسل مسے بچنا لوگوں کے لیے دشوار ہوا اور نسل مسے روکنے کے لیے کوئی مہم پوری کر سکتی. یہی حال شراب کا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف شراب پینے کو حرام قرار دیا بلکہ شراب کی پری کو پڑھو اور اس کی طرح ہی اس کے ہم لوگ ہوگی اسی طرح شراب کا حاصل کرنا ہی زیادہ دشوار ہو جائے. اگر ایسا ماحول پیدا کر دیا جائے تو لوگ منشیات کا رجحان رکھتے ہیں, پھر جو مجبور منشیات کے بعد آئیں گے اور بھی یہی ان کی عادت ہو جائے گی. سامعین نے کہا ہوگا ظلم کو روکنے کے لیے کتنا طریقہ معلوم کیا ہے. بعض انسانی طبیعتیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ کتنی محبت کی زبان استعمال کریں اور اس کو ہم دیر کے ساتھ کتنے پر چڑھواؤں پر نسبت دے قانون کی تلوار سے کہ وہ کبھی اس کو تسمیلا نہیں کر پاتی. ایسے لوگوں کے لیے سخت قانون کی ایک ضرورت ہے. اس وقت ایک رجحان یہ پیدا ہو گیا ہے کہ مسلم کے ساتھ زیادہ سے زیادہ رحم کی اور آپ کو جب گزار کے کام لیا جائے اور جہاں تک ممکن ہو تو ان کے ظلم کے قانون کو سخت اور سزا کے قانون کو ہلکا بنایا جائے. گویا مسلم کو دوبارہ فائدہ پہنچانے کی کوشش کی جاتی ہے. اسلام کا تصور ظلم و سزا یہ ہے کہ سکون کے ظلم کے لیے تو مناسب سواری کا فراہم ہونا ضروری ہے تاکہ وہ خود خصوصا نہ پھیلے اور کسی کو ظلم کے لیے مناسب کی سزا بھی دے نہ پائے. لیکن جب ظلم ثابت ہو جائے تو سزا اگر نہ ہو اور سزا کے اعتبار سے زیادہ بڑی کی نہ چلائے الا یہ کہ ظلم کا تعلق کی شکایت انسان کے حق کے مطابق ہو اور وہ خود مجرم کو بخشی معاف کر دے. سزا کے سخت ہونے کا فائدہ ماحول تفریح اور اسے تنقید ہے. سزائے اگر سخت نہ ہو تو اس سے مجرم کو چین ملتی ہے اور جرائم پسند طبیعتوں کا وقت بڑھتا ہے. آج کل بڑے بڑے جرائم پر سزا کے جرمانے عائد کیے جاتے ہیں. سنمان یا سال سزا ایسے ہوتی ہے یہ جرائم کو روکنے اور مجرمین کے وقت پہ قبض کرنے کے لیے بالکل ناکافی ہوتی ہے. کسب کی پکش ہے یہی وجہ ہے کہ مجرم سزا پانے کے بعد ہم اسے بچنے کے بجائے اور بھی مہارت کے ساتھ ان کا احتجاج کرتا ہے. اگر انسان کو جرائم سے پاک محفوظ اور پرسکون سماج منسوخ ہو تو اسے مانی کی طرف لوٹنا ہوگا اور اسی سماج اور سماج کے طریقے انسان کو اپنے لیے اس کا نمونہ بنانا پڑے گا جس سے سمرائے آج کے بچوں پر پیغمبر اسلام محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار کیا تھا. اس وقت صورت حال یہ ہے کہ لوگوں کے مدعا زمین کو زندہ کرنے کی ہر طرح کی کوشش بھی نہیں کی جاتی. تنقید اور دمن کاری سرکار کا فریضہ ہے وہ سرکار کرپشن سے ڈوبی ہوئی ہے اور ظلم و ظلم کا اللہ کی کا اعلیٰ نمونہ ہے. جرائم کے اسباب و عوامل پر تو کیا روک لگے گی. ایسے راستے سے ظلم کے نکالے جا رہے ہیں تو لوگوں کو ظلم و ظلم پر اٹھتا ہے اور تشدد کے طریقے بتا رہے ہیں. سنا ہے انٹرنیٹ کا جادو اور اس کا مسئلہ نے استعمال اس کا بھی دماغ ہوا ہے. اس میڈیا میں جو اخلاق کی مواد آیا ہے وہ اس کے علاوہ ہے. اب تو جرائم کی چیزیں بنانا بھی سک رہی ہے اور ان کا نظام سیکھ رہی ہے تاکہ لوگ جرم اور درندہ کی نئی نئے انداز سیکھے اور اس کے توفیق ان کا نظر آ جائے. تو کیا جرائم کی اتنی اثر انگیز اور مشہور اثر تعلیم یہ سن کے لیے ممکن آتا ہو ہوتا ہے کہ فراہمی کے ساتھ پر امن اور جرائم اللہ
معذر قانونی خالق کائنات کے بعد اگر کوئی ذات سب سے زیادہ تعریف و ستائش کے لائق ہے تو وہ سیدہ آمینہ کی آنکھوں کے سارے رب کے گزارے احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات حضرت ہے۔ چنانچہ بارگاہ رسالت معاد میں نظرانہ عقیدت پیش کرنے میں دعوت دیتا ہوں عربی شخصوں کے ایک طالب علم مصطفیٰ پالنپوری کو موصول آئے اور تنقید کے دلوں کو محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ a
نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hasta
उसका तुमने सबसे बेहतर लोग होंगे जो उसे कहेगा सार है बात तुम इस औरत को इस बात से संपर्ण नहीं करेगा। सामने के जो आकार आज उसका जो सवाल किए तुरंत हालत की जा रही है कि मंत्री हमारे से हम जिन भी सालों का जवाब अदा कर दिया गया है और हिंदुस्तान का एक बड़ा ही बड़ा हुआ है जो इससे कानूनी जवाब का मुताबा कर रहा है मुल्क की अदालत के आज्ञा में इस सिलसिला में उनका समय मेरे बहस है। इसी तरह मगरब से इसकी कानूनगार की तरह हम हाजिर रखी है हिंदुस्तान के जिससे मगरब से जिस तरह से शुक्र अंदाज हो रहा है अभी नहीं हम सिलसिला मगर नहीं बताए कि अंदाज का हमें मुल्क ने इस तरह जो आ गया खुला ना पा पाएगा मेरे सामने मगरब सामने फितरत की जब आवाज क्या है किसका मगर मुस्तदाब से सिलसिला होती है मेडिकल साइंस के अध्ययन के मुताबिक करीब करीब आइंदा से मेडिकल साइंस के अध्ययन के मुताबिक करीब करीब आइंदा इंसान की जीवन हमारे इंसान शामिल है जिनके जवाब आए थे नुकसान है इसके नाम के मुताबिक और नाम के नाम अल्लाह की पहला इस समस्या का इंसान है। इसके अलावा इन सब की समस्या समस्या के फायदे ये है तेज घर में मैन मेड गांव के साथ अगर तय होता है लेकिन हम हमारे अक्रोबत जो है उसको बस उठा कर लाने को लेकर की और हमें जीवा अगर इन चीजों में हुरमत ना हो तो बात को खास कर बोलो जबरदस्ती तौर पर सबको सुबह में उनके उम्मीदवार जिंदगी में बेअतमान और बेअतबारी का अपमान सुनता रहेगा इसलिए इन चीजों को हरा खराब लेकर सजन में गई पड़ी और वे आप अपनी नफरतों भी खत्म कर दिए। लेकिन अफसोस के मगरबी ममालिक में इन चीजों की तस्वीर को पामाल किए जाने के बहुत तमाम ख्याल के साथ रहते हैं साहब अफ्रीकी मामले ने तो कुल भी कर दिया है मुसलमानों में इंसान की बातें नाकामे तो सो उठी और है लेकिन कुछ इंसान दिखाओ जैसे एक बार सीख रहे मुल्क की कुछ रियासतों ने चार मान कर उन्हें वाले और मुकदस करीब करीब जिसों की पामाल के पेश आते हैं यह मगर अंपार में जाए हो चुकी है ये भी एक हकीकत है मौलाना सामी इस
इसमें कोई इस्तीफा नहीं, जो मुस्लिम समाज है इस्तीफा पर आ जाना इंतहाई रोकना और तमाम मुसलमानों के लिए लाए के तरफ है दौरा ले क्या मुसलमानों की दावत है और बुराई के रोकने के मुताबिक अपने फरीजा का इंतजार करे और अपने किरदार और हमें जाहिर करे। अल्लाह तबारक व तआला उनके पुराने पूजा दामन की तौफीक अता फरमाए। आखिर वक्त दावा ना हम दुनिया को माशाअल्लाह इस तकरीर करने वाले तालिबे इल्म फरहान निकाली को सिद्दीक अलादकी की जानिब से 100 रुपए बतौर इनाम मौसूल किए। इसके बाद मैं दरवे और अव्वल के एक तालिबे इल्म फरहान आशूरी को दावत देता हूँ कि वो आए और माशरे की इस्लाम का अमन दरिया और अकीदे आखिरत के उनवान पर अपनी तकरीर पेश करें। السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا صدق الله العظيم محترم محترم اساتذه الكرام اور میرے دینی بھائیو آج میں عقیدہ آخرت کے متعلق کچھ لفظائی کرنا چاہتا ہوں۔ محترم حضرات عقیدہ آخرت ایمان کا ایک اہم جز ہے، اپنی حیثیت سے اس کی ضرورت سے کسی کو انکار نہیں ہو سکتا۔ اللہ مصطفی رحمۃ اللہ علیہ معاذ یعنی عقیدہ آخرت کی اہمیت کو یہ بیان کرتے ہیں کہ یہ اقانی کا آمدنی کا پلا ہے اور حقیقت ہے کہ اگر یہ اعتقاد دل سے اٹھ جائے کہ وہاں بھی اور اقالبت پر کبھی نہ کبھی کسی جسم کا مواخذہ ضرور ہوگا جب تمام دنیا نے مقدار کا جو پایا ہے جب قدم اپنے جلسہ سے گر جائے گا۔ علامہ سید سلیمان نبی رحمۃ اللہ علیہ عقیدہ آخرت کی ضرورت کا مثال حضور کی نکالتے ہیں کہ یوم آخرت اور حیات آخرت پر ایمان اسلام کی نہایت اہم تعلیم ہے۔ قرآن پاک میں ایمان کا ہمارے پاس اسی پر سب سے زیادہ زور دیا گیا ہے۔ دنیا موجودہ دنیا کے تمام مامال اور ان کے نتائج کی اصلی اور دائمی بنیاد اسے آئندہ دنیا کے ذریعے بنیاد پر قائم ہے۔ اگر یہ بنیاد مسلسل ہو جائے تو ہمارے انسانی کے نتائج جاری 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 قبول سے اوپر جائے گا۔ محترم حضرات انسان کے اچھے اور برے اعمال کی سزا کا اصلی اثر مجاہد نے تسلیم کیا ہے اور دنیا کے حکم بھر میں یہ تصور کسی نہ کسی شکل میں ضرور پایا جاتا ہے اور کوئی بھی اپنے کریم رکھنے والا شخص اس بڑی حقیقت سے انکار نہیں کر سکتا۔ ہندو مذہب میں مہاراج کا سزا و سزا کی تقریب اور دین کی ضرورت کو لحاظ ہو رہا ہے یا اور کوئی کی صورت میں تسلیم کیا ہے اور پھر حقیقت ہندو مذہب کے ماننے والوں کے لیے یہی ہے کہ اللہ عقیدہ اور مہاجر ہے تو اپنے اعمال صالحہ کے بڑے اور برائیوں سے اجتناب کرنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ اگر کوئی کے اس عقیدے کے مطابق انسان کا اچھا یا برا ایسا کوئی عمل نہیں جس پر اس کو جزا یا سزا رکھیے انسان اپنے عمل کے مطابق بار بار اس دنیا میں سزا کے سزا کے طور پر اصلی آدمی مختلف حالتوں میں نیا ہوتا ہے بولے انسان کو اس کے اعمال کی سزا اس دنیا ہی میں مل جاتی ہے۔ محترم حضرات عیسائی مذہب میں بھی عقیدہ آخرت عقائد کا ایک اہم جز ہے اور جزا و سزا کا ایک والے تصور پایا جاتا ہے۔ انجیل میں متعلق مقامات پر بہت وضاحت کے ساتھ اس کو بیان کیا گیا ہے اور جزا سکھانے کو کام کے لیے آسمان پر برکت کی بات کہی گئی ہے۔ انجیل میں ہے جب میرے سبب لوگ تمہیں لعن کام کریں گے اور ستائے اور نفرت کی پوری بات تمہاری اس پر کام کریں گے تب وہ مبارک ہوں گے اسی قدا اور نہایت آسمان ہوگا کیونکہ آسمان پر انکار کا جو بڑا ہے۔ انسان کا عقیدہ آخرت پر ایمان جتنا پختہ ہوگا اسی قدر گناہوں سے بچنے کا مان جانب کے اندر زیادہ ہوگا۔ جس طرح سے ہم برابر یہ مشاہدہ کرتے ہیں کہ اگر کسی شخص کو کل یقین ہو جاتا ہے کہ وہ کیمرے کی نگرانی میں ہے کوئی چھپا ہوا کیمرا اس کو دیکھ رہا ہے اور اس کے پاس اندر کرنے کا نتی جا رہی ہے ایسا سب کوئی بھی کام جو ہرا میں معلوم اور قابل معاملہ وہ نہیں کر سکتا۔ حقیقت یہ ہے کہ انسان کے اعمال کی پستگی کے لیے اس کا عقیدہ آخرت اور اللہ کے حضور اعمال کی جواب سے بھی نمٹ کر کوئی موت اس بات سے نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے ارشاد فرمایا فمن کان یرجو لقاء ربه فلیعمل عملا صالحا۔ آخرت پر ایمان نہ ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مومنین صالحین کے علاوہ کسی اور سے کسی نیک عمل کا تصور ہوتا نہیں۔ دنیا کے لیے تو مظاہر کے لیے ایک اور بڑی تعلقہ موجود ہے۔ دنیا میں اندر آزاد کی جو بھی اس میں قربانی یعنی مظاہر کی تعلیم کا سبب بھی ہے اور کسی نہ کسی شکل میں پائی جاتی ہے۔ لیکن اللہ کی بارگاہ میں کوئی یہ عمل نہ ہو جو صرف اور صرف اللہ کی رضا
بتایا گیا وہ ہوا ممکن اس والا تو سارا انسانی تجربے عمل کرے گا وہ ایمان پر بھی ہوگا اور اپنی طرح گاڑی کا جانے والی نہیں ہے. دوسری جگہ مثال ہے والذین كفروا بآيات ربهم فلقاهم فحسب ما عملوا سيأتيهم عذاب يوم القيامة. یعنی لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کی آیات اور ان کی ملاقات کا انکار کیا اور ان کے اعمال نامانے گئے اور قیامت کے لیے ہم ان کو جہاد کی وجہ نہ دیں. محترم حضرات اسلام اسلامی معاشرے کو حضرت کے دراز اور افعال کے لیے کام کرنا چاہتا ہے اور اس مقصد کے حصول کے لیے وہ انسان کے فکر بھی کرتا ہے لوگوں کے لیے نبی سے اجتناب اور ایک عمل کرنے کا ایک دائیہ پیدا ہو جاتا ہے ان کے دلوں میں برائیوں سے نفرت اور دوری پیدا ہو جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب سے اپیل ہے
तबीयत करने वाले नाबी करीम फरहान आसोदी को शहर पापालंजी की जानिब से दो सौ रुपये बतौर इनाम मौसू हुए। मोहतरम तामीन, कुरान मुकद्दस की तिलावत से हमने अपने प्रोग्राम का आगाज किया था, तो आइए हम कुरान ही की तिलावत पर अपने प्रोग्राम का इस्तेमाल करते हैं। Thank you.
لہٰذا اس میں اول نمبر اور کامیاب ہونے والے طالب علم کو مدرسہ احاطہ کی جانب سے صاف تو بتا سکے، دو نمبر اور کامیاب ہونے والے طالب علم کو مدرسہ احاطہ کی جانب سے 600 روپے، دو نمبر اور کامیاب ہونے والے طالب علم کو 500 روپے، اور ربی مساحدین مسابقہ کو 700 روپے بطور انعام دیے جائیں گے۔ یاد رکھیں کہ مذکورہ بار انعام 175 کتب اور 100 رقم دی جائے گی۔ موسیقی ہمارے مسابقہ کی کتاب کے نتائج پیش کرتا ہوں۔ اول نمبر پر کامیاب ہونے والا طالب علم فرحان آشوری، دو نمبر پر کامیاب ہونے والا طالب علم اویس کرچی، اور دو نمبر پر کامیاب ہونے والا طالب علم افضل سوتی ہے۔ اپنی اور ہماری اور ہمارے زندگی بخشی، اس پر آپ کا جتنا شکریہ ادا کیا جائے وہ کم ہے۔ اور اس کے بعد ہم ہمارے پورے محترم کا بھی سبھی نے قدر سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں موقع پر موقع مفید رہنمائی سے نوازا اور ہماری صلاحیتوں کو اجاگر فرمایا۔ اسی طرح ہم حضرت شیخ الحدیث صاحب کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ والا نے کرانہ ساری کے باوجود ہمارے جلسے کو اپنی صدارت سے زینت بخشی۔ اسی طرح جمیع اساتذہ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اپنی حاضری سے ہم طلبا کی حوصلہ افزائی فرمائی، اور ساتھ ہی ساتھ قاری عاقب صاحب کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ بیماری کے باوجود وہ ہمارے اس پروگرام میں تشریف لائے۔ جزاک اللہ خیرا۔ شکر گزاری کے اس موقع پر میں اپنے ان طلبا ساتھیوں کو پھر سے پرامرش کر سکتا ہوں جنہوں نے الفاظ اللہ حاضر دست کر ہمارا تعاون کیا۔ میں اپنے تمام اور آپ کے ادارے میں کئی بار
हाजिर होकर अपने अंदर ये एहसास और जज्बात का और खुशी और मसर्रत का जो बलबला और जज्बा पाता हूँ उसका इजहार अल्फाज कलिमात में नहीं कर सकता। आप शायद ना जानते हों कि यूपी के अक्सर मदारिस में मेरा आना होता है और वहाँ के मदारिस का निज़ाम यहाँ के मदारिस के निज़ाम से मुख्तलिफ है और यहाँ जो मदारिस और जामियात का निज़ाम है उनकी जो खसूसियात हैं उनको देखने और मुलाहजा करने उनको इख्तियार करने और अपनाने की ज़रूरत हमारे हमारे यूपी के मदारिस को भी है। कई साल पहले मैं अंगाजी के प्रोग्राम में जामिया बदले सादत मंसूर आया था और आज ये दूसरी बार सरजमीन मिराज इस आलिशान और बावकार इदारे की बहुत ही अजीम शान और काबिल तबलीग अंजुमन नसीहतुल इख्वान के सालाना मुसाबके में जो उर्दू तकारीर पर मुस्लिम था उसमें हाजिर हो रही है। मैं मुतमी साहब का शुक्रगुजार हूँ कि वो इंतहाई संजीदा शरीफ और इंतजाम इस्लाम की बेपनाह सलाहियत रखने वाले तालीम और तरबियत के साथ साथ तस्नीफ और तारीफ का अच्छा लौ और अच्छा हुनर रखने वाले शख्स हैं। इस इदारे की ज्यादा से पहले और मदरसे के मुजिम साहब की ज्यादा से पहले मैं उनकी कई तहरीरों की ज्यादात बहुत पहले कर चुका था और इस इदारे की भी सादत हासिल हुई थी। वो बहुत सी अहम किताबों और मुफीद मौजूदात पर तसरीफ तारीफ के माली शख्स हैं जिन किताबों का नाम आप जानते हैं उनके अंदर जो कीमती मवाद है उससे आप वाकिफ हैं और वाकिफ अगर नहीं है तो ये कोई जरूरी बात है। वो दीन के लिए तरबियत के लिए तदरीस के लिए वक्त है और इल्म बाद अलीम ने कहा कि इल्म साकिन औसत है ये सुकून और ठहराव और सुई में जाता है। जब आदमी एक सुई के साथ सुकून के साथ ठहराव के साथ अपने दर्द तदरीस को तालीमी मशवरे को तालीमी मसूलियात को और इन्हीं मसूलियात को जारी रखता है तो अपनी एक शराफ बना लेता है उसकी एक पहचान हो जाती है। इस सिलसिले में आपके मुतमी साहब आपके लिए काबिल तकलीफ दीगर मुतमियों की तरह अक्सर बताने के मुतमी हजरात दवाब पर असफा पर सेमिनारों और जल्दों की शिरकत में और माली फराहमी में अपने अवकात को लगाते हैं और उसी में मसरूफ रहते हैं और मदरसे का निज़ाम उससे मुताबिक भी होता है इसलिए कि जिम्मेदार अगर मदरसे में हाजिर होता है तो उसकी हाजिरी और शिरकत ही एक नया रुस पैदा कर देता है और एक नई बात पैदा हो जाती है। तो सबसे पहले मुस्लिम साहब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे यहाँ शिरकत की दावत दी। उसके बाद मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आपके अंजुमन के मुरब्बी मौलाना महबूब साहब को और दीगर असातिज़ा किराम को जिनकी मेहनत कोशिश काविश और तरबियत से आपको तकरीर करने दहाड़ने और अपने जोश जज्बात का इजहार करने का मौका मिला। आप जो तकरीर फरमा रहे थे और लोग एक अच्छे
تفصیلوں کو سن کر اس کمیل کو بہت فائدہ ہوا، اب استفادے کا موقع ملا۔ تفصیلوں کے اندر بڑا مواد تھا، بڑی معلومات تھی، اور اس کو بہت ہی اچھے انداز سے مرتب کیا گیا تھا، اور پھر کرنے والوں نے اس کو بہت طریقے سے پیش کیا۔ یہ سب آپ کے ساتھ کلام کی رہنمائی اور ان کی تربیت سے مل گیا۔ آپ اس کو اپنا ذاتی کمال یا ذاتی گورنر سنیں، بلکہ اس اساتذہ کو، ان مسلم کو، اس طالبین کو اور اس مطمئن کو جو اپنے آپ کو آپ کی تربیت کے لیے لگا رہا ہے اور بفا رہا ہے اور موقع کے لیے فراہم کر رہا ہے، ان اساتذہ مسلم کو ادنا شکریہ یہ ہے کہ آپ اپنی پنڈ وقت نمازوں میں اور دعاؤں میں ان کو شامل رکھیں اور زندگی بھر ان کے شکر گزار بن کریں۔ یہ آپ کو بڑھانے میں، آپ کو سنوارنے میں، آپ کو آگے بڑھانے میں اور آپ کی صلاحیت کو زندہ بخشنے میں ہم اصل مصروف ہیں اور اپنے شب و روز آپ کے لیے قربان کر رہے ہیں۔ یہ آپ کے بہت بڑے مرشد ہیں، ان کے احسان اور ان کی رہنمائی اور ان کے تعاون سے آپ نے اس دیش پر اپنی تقریر پیش کی، اپنی گفتگو پیش کی اور اپنی بات پیش کی بڑی جلال کے ساتھ، بڑی جلابی کے ساتھ اور بہت ہی جوش و خروش کے ساتھ، اور جو موضوعات آپ نے منتخب کیے وہ موضوعات بھی اچھے اور منتخب تھے، جو مواد آپ نے پیش کیا وہ مواد بھی بہت اچھا تھا۔ تو دیکھنے میں تو آپ پتہ ہی کر رہے تھے، لیکن پیچھے ریموٹ کنٹرول آپ کے ساتھ کے ہاتھ میں ہے، یہ خرابی پیدا ہو جاتی ہے بعد میں کہ آدمی جب تقریر کے میدان میں آگے بڑھ جاتا ہے، تحریر کے میدان میں آگے بڑھ جاتا ہے اور اس کی شہرت اور مقبولیت ہونے لگتی ہے، تو اپنے اساتذہ اور بنیادی جو تربیت کرنے والے ہیں ان کو فراموش کر دیتا ہے یا جو ہے وہ نگاہوں سے اجھے ہو جاتے ہیں، یہ بات نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کے اساتذہ نے آپ کے ساتھ جو کام کیا ہے، جو قربانی کی ہے، وہ ہمیشہ یاد رکھنے کے لائق ہے۔ تو میں ربیع اشراق کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور آپ کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اتنی اچھی آپ نے تقریر کی اور صارمین نے اس اچھے انداز سے پیش کیا کہ نمبرات لینا مشکل ہو گیا تھا، اور جو اول اور دو مصروف آئے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ شاید ایک ہی دو نمبر سے یہ امتیاز رہا ہو، ورنہ جنرل طور پر سب کی تقریر اچھی تھی اور سب اس طرح تھے کہ سب کو اول نمبر دیا جائے، لیکن ایک انتظام ہے، اس کی ایک مجبوری ہے، اس میں کسی نہ کسی کو ایک آدھ نمبر سے آگے، کسی کو ایک آدھ نمبر سے پیچھے اسی وجہ سے کرنا پڑتا ہے، اور کوئی نہ کوئی اس میں وجہ تلاش کرنی پڑتی ہے، اور یہ ہمارا آٹھوں کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے۔ دیانتداری، امانتداری اور ہر ایک کے ساتھ انصاف اور عدل قائم رکھنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے، اور یہ بہت ہی نازک ذمہ داری ہے جس کے لیے آپ نے ہم کو منتخب کیا تھا اور جس ذمہ داری کے لیے ہمیں اس ذمہ داری کا حوالہ بھی دیا تھا۔ بہرحال میں آپ کے ادارے میں آ کر، آپ کی خدمت میں شریک ہو کر، آپ کی تقریر سن کر میں اپنی فرحت، اپنی مسرت اور دلی اور قلبی شادمانی کا بار بار اظہار کرتا ہوں اور آپ کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت ہی اچھا ماحول دیا ہے، بہت ہی اچھے ماحول میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ڈال دیا ہے، اچھے ادارے میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ڈال دیا ہے۔ ایسا ادارہ کہ آدمی جب ذاتی ہوتا ہے تو اس کے رب و نظر کو فرحت ملتی ہے، ظاہری حسن و جمال اور مانوی حسن و جمال اس کے اندر ہے۔ ظاہری حسن و جمال کو آپ دیکھتے ہیں، مانوی حسن و جمال جو تعلیم ہے وہ بھی اس کے اندر ہے۔ اللہ تعالیٰ جب کسی ادارے کے ساتھ فرض فرماتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ اس ادارے کو اچھا منتمین اور اچھا منتمین منتظم اور اچھی انتظامیہ دے دیتا ہے اور اچھے اساتذہ فراہم کر دیتا ہے، اچھے طلبہ فراہم کر دیتا ہے۔ کسی ادارے کے ظاہری حسن و خوبی سے اس ادارے کی کوئی خوبی نہیں ہوتی ہے۔ اینٹ اور پتھر اور سننے کا نام مدرسہ عالم نہیں ہے، بلکہ مدرسہ نام ہے یہاں پڑھنے والوں کا، پڑھانے والوں کا، انتظام چلانے والوں کا، تو اس در و دیوار کا نام مدرسہ نہیں ہوتا ہے۔ آدمی جھوپڑی میں رہ کر، جنگل میں رہ کر اگر اس طرح کا ماحول پیدا کر لے تو بھی مدرسہ ہو جاتا ہے۔ تو مدرسے کی جس خوبی، مدرسے کا سروس یہ ہے کہ آدمی کو اللہ تعالیٰ ظاہری اور معنوی دونوں اعتبار سے
होना ये बात मैंने आपको भी कही थी। आयुष्मान का प्रोग्राम है वक्त पर शुरू होना इस बात से लामत है कि आप वक्त के पदार हैं और वक्त नमाज को आप अच्छी तरह कीमत देते हैं और उसको वसूल करते हैं। उसके साथ साथ तमाम तरह का सब अवसर और तहमुल और सुकून के साथ पूरी अंजुमन में शिरकत करना, खामोशी के साथ और मुकर्रमीन की बात को सुनना और उनको तकलीफ पेश करने का मौका देना ये बड़ी अच्छी बात है। तमाम सारे ग्राम की मौजूदगी ये बहुत अच्छी और खुशहाली बात है। तमाम सारे ग्राम आप देख रहे हैं उसमें एक जवान मुकामी इलाका का है और यह एक बड़ा तबका उन सारे ग्राम का है जो बिहारदारी के शिकार है और उनके साथ ये आलान है गुलाबी के साथ साथ और भी आलान है। लेकिन मुझे हैरत होती है और रस आता है कि इस तभी प्रोग्राम में वो बड़ी बड़े दिमाग के साथ बड़े शौक और जज्बे के साथ बड़ी खामोशी और सामूह के साथ बड़ी इस्तेमामत के साथ वो शुरू से आखिर तक शरीक रहे और अपनी शिद्दत से उन्होंने आपको हौसला बख्शा। आपकी हौसला अफजाई की हौसला की शिद्दत जब रहती है तो
اندر جاتے ہیں تو آپ ان اوقات کی ان لمحات کی قدر کریں اور اس کو قیمتی اور مفید بنانے کی بھرپور کوشش کریں. ہمارے بھائیوں اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو بے پناہ صلاحیت نوازا ہے. میں یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ کوئی آدمی کچھ ذہن ہوتا ہے یا اس کا ذہن کام نہیں کرتا ہے. اس لیے ساتھ دیتے ہیں اگر ایک ساتھ نہیں کچھ ذہن ہے بھائی اس کا ذہن نہیں چلتا ہے تو دوسرے کام میں جو ٹیکنیکل ہے اس کو اس کا ذہن بہت تیز چلتا ہے. میں خود ذہن دیکھتا ہوں. میرا ایک ساتھی تھا جو پڑھنے میں زیادہ چھانی تھا لیکن جو ہے وہ کمپیوٹر سے سیکھا اور کمپیوٹر کی جو باریکیاں ہیں اس کا وہ ماہر بنا اور دور دور سے لوگ اس کو سیکھنے کے لیے کمپیوٹر کی تعلیم بھی دیتا ہے اور اس کو سکھاتا بھی ہے اور اگر کافی آ جاتی تو اس کو بناتا بھی ہے. کتنا نازک کام ہے اس کے لیے ایک پارٹ اور پرزے اور انسٹیٹیوٹ سے وہ واقف ہے. تو اگر جو ہے آدمی کو ذہن ہوگا تو ایسا کام نہیں کر سکتا ہے. بس مسئلہ یہ ہے کہ ہم اگر کام کریں گے ذہن کو بھیجیں گے ذہن کو بنائیں گے اور پڑھائیں گے تو ہمارا ذہن تیز ہوگا اور اس کے اندر میں تیزی آئے گی اور اس کے اندر جو ہے اور بھی زیادہ استعمال پیدا ہوگی. اور جب آدمی ذہن کو استعمال نہیں کرتا ہے یا ایک ٹائم اس کو نہیں لگاتا ہے تو ذہن دوسری ٹائم پڑ جاتا ہے اور دوسری ٹائم سوچنے لگتا ہے یا وہ ذہن جمود و تعصب کا شکار ہو جاتا ہے. ماہرین کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو جو صلاحیت فطری طور پر عنایت فرمائی ہے اس میں سے آدمی کی 99% صلاحیت ہے اس کے ساتھ پر ملنے سے ہو جاتی ہے. یعنی سورہ کے ایک صلاحیت کا استعمال کرتا ہے جس کو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے وقت پر بڑا ہی پابند ہے اور جو تعلیم و تربیت میں لگا ہوا ہے کتابوں کا کیڑا بنا ہوا ہے اردو گیری میں مشغول ہے نثر و تدریس میں مشغول ہے اور اپنی قیمتی لمحات کو ظاہر اور برباد نہیں کرتا ہے. وہ بھی اپنی صلاحیت کا 4% اور 5% استعمال کرتا ہے ورنہ جو اللہ تعالیٰ نے صلاحیتوں کا خزانہ رکھا ہے انسان کے اندر اور صلاحیتوں کا ذخیرہ رکھا ہے اس میں سے 90% صلاحیت انسان کے ساتھ پر ڈب ہو جاتی ہیں اور اسد ہو جاتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جو آپ کے اندر جب رکھا ہے آپ اندر جو فطری صلاحیت رکھی ہے اس کو چمکانا اس کو بنانا اس کو سنوارنا اور اس کو صحیح حالت پر ڈالنا یہ سادہ کی رہنمائی میں اور ان سادہ کی سمدستی میں آپ کا یہ بہت ہی اہم اور حساس کام ہے. اگر آدمی مدرسے میں آ کر اپنے وقت کا صحیح استعمال نہ کرے یہاں کے نظام کی پابندی نہ کرے اور جو اساتذہ ہیں ان کی رہنمائی اور سمدستی کو نہ کرے ان کی ہدایات پر عمل نہ کرے تو ایسا انسان اور ایسا طالب علم مدرسے میں آ کر دیکھنے تو طالب علم ہے دیکھنے کو درسے بھی آ رہا ہے دیکھنے کو نماز پڑھ رہا ہے سب کچھ کر رہا ہے لیکن حقیقی معنوں میں وہ اپنی زندگی کو تباہ کر رہا ہے اپنے آپ کو ضائع کر رہا ہے. کوئی ادارہ کوئی استاد کسی کو بنانے میں معاون ثابت نہیں ہوتا ہے بناتا نہیں ہے. اگر ادارہ بناتا اساتذہ بناتے ایک ہی ادارے میں پڑھنے والے کو ایک ہی استاد سے پڑھنے والے کو سب کو برابر صلاحیت حاصل ہونا چاہیے اور سب کو جیسے کا قبولیت اور ایسا مقبولیت حاصل ہونی چاہیے. لیکن یہ جو ادارے ہیں اور یہاں آنے والے جو اساتذہ ہیں وہاں کی جو انتظامیہ ہے جو نظام چلاتی ہے وہ آپ کی صلاحیت کو پروان چڑھانے میں آپ کی تربیت میں آپ کو بنانے اور سنوارنے میں معاون ہیں آپ کے سرپرست ہیں آپ کے رہبر اور رہنما ہیں وہ آپ کی رہبری کر رہے ہیں سرپرستی کر رہے ہیں. ان کی سرپرستی میں آپ جب خود محنت کریں گے اپنے اندر احساس پیدا کریں گے قربانی کریں گے دیں گے تب جا کر آپ چمکیں گے اور آپ کو نام حاصل ہوگا. مالک کیوں دے گا دیتا نہیں تعلیم کے عالم میں مالک کیوں دے گا دیتا نہیں تعلیم کے عالم میں بڑی قربانیوں کے بعد میرا نام ہوتا ہے. تو جن شخصیات کا آپ نام سنتے ہیں جن شخصیات نے جو ہے دنیا میں انقلاب برپا کیا ہے جن شخصیات نے اپنا نام کمایا ہے مشہورت حاصل کی ہے اور اپنے علم کی چھاپ قائم کی ہے اور اپنی شناخت بنائی ہے پہچان بنائی ہے ان شخصیات کی سوانے کا سیرت کا اگر وہ زندہ ہے تو ان کے چلنے پھرنے اور رہنے جانے کا اور اگر ان سے رخصت ہو گئی ہیں تو ان کی سیرت و زمانے پر رکاوٹ نہیں دی گئی ہیں ان کا جواب مطالعہ کریں گے تو آپ جو ہے اس کو بہت بڑا عامل اور ماسک اور حاضر پائیں گے کہ انہوں نے اپنے باپ کا صحیح استعمال کیا ہے انہوں نے بڑی قربانی دی ہے بڑے پاپڑ لے لیے ہیں اور بڑی محنت اور مشقت اٹھائی ہے ان کی خاطر طلب علم کے لیے اور اس طرح ایک دن آیا انہوں نے وقت کی قدر کی تو وقت جو ہے ان کی قدر کر رہا ہے اور جب لوگ ان کی قدر کر رہے ہیں جو آدمی وقت کی قدر کرتا ہے تو ایک وقت ایسا آتا ہے جو لوگ ان کی قدر کرتے ہیں اور جو وقت کو اہمیت دیتا ہے ایک وقت ایسا آتا ہے جب لوگ اس کو اہمیت دیتے ہیں. میرے عزیزوں میرے دوستوں اور میرے بھائیوں
قربانیوں سے وہاں کام ہوتا ہے، قربانیوں سے وہاں کام ہوتا ہے، حضرت اسماعیل بن اللہ کی قربانی اپراد ہے، خان والے ابراہیم کی قربانی یاد ہے، اللہ تعالیٰ کی قربانیوں کی وجہ سے، ان کے اخلاص کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے حضرت حاضرہ کو، حضرت ابراہیم کو، حضرت اسماعیل کو سب کو زندہ جاگے بنا دیا کہ کوئی حج کرنے والا اور عمرہ کرنے والا ان کی حیات خاص پر چلے بغیر اور ان کے جو اعمال اور احکام و احکام ہیں اس پر عمل کیے بغیر اپنے حج اور عمرے کو مکمل نہیں کر سکتا ہے۔ تو میرا عزیزو یہ بات ہے کہ آپ اخلاص پیدا کریں، قربانی پیدا کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات جو موالی میں رحمۃ اللہ علیہ جیسے مفکر اور رحمدیدہ شخص بار بار لوگوں کو خطاب کرتے ہوئے فرماتے تھے کہ آپ کسی فن کے اندر اقتدار پیدا کریں، یہ ناممکن ہے کہ آپ کی ہر فن میں نامور بن جائے، ہر فن کا ماہر بن جائے، اس لیے کہ فنون بہت زیادہ ہیں اور اس پر جیسی کتابیں ہیں کہ آدمی کو اگر وہ علم مل جائے، اگر علم کی وجہ سے آپ کی گناہ وہ مل جائے اور وہ تمام نمازات کو کھانا پینا سونا چلنا پھرنا بھی بچوں کے حقوق کو ادا کرنا سب کو چھوڑ کر تعلیم کے لیے قائم ہو جائے اور ایک ایک شکر اور ایک ایک لمحہ آج پڑھنے میں ڈالے تبھی علوم فنون کی تمام کتابوں کو نہیں پڑھ سکتا ہے۔ اس لیے کسی ایک فن کا جس میں آدمی کا ذہن چلتا ہو، آدمی کا ذوق کام کرتا ہو، اس ایک فن کو منتخب کر کے اس میں ابھی سے کمال پیدا کرنے اور اقتدار پیدا کرنے کی آدمی کوشش کرے۔ مجھے بہرحال یہاں آ کر آپ کو دیکھ کر، آپ کو سن کر، آپ سے مل کر بڑی خوشی ہوئی اور یہ ابھی کا مقدہ ہے کہ آج شہر کو اپنے پھلوں سے پہچانا جاتا ہے، کوئی اس کی اقتدا نہیں، آدمی کی صلاحیت کی شناخت اور پہچان اس کو اپنے انتخاب سے ہوتی ہے۔ آدمی جو انتخاب کرتا ہے چاہے دوست کا انتخاب ہو، چاہے کتابوں کا انتخاب ہو، چاہے مقامی اور تحریروں کا انتخاب ہو، اس کے انتخاب سے اس کے ذوق کا اور اس کے جو ہے حسن کا پتہ چلتا ہے اور جو ہے جس طرح میں آدمی جس طرح خدا آتا ہے اس کے بعد اس کی پہچان ہوتی ہے۔ تو اگر یہ جامعہ اور یہ لال علوم آپ کے لیے مانندے طرف ہے تو آپ کے لیے مانندے فن ہیں، زیادہ آپ اچھا تو پر کوشش کیجیے کہ پھل خدا بھی ہو، خوشبودار بھی ہو، خوش ذائقہ بھی ہو، چینی اور میٹھا بھی ہو اور جو ہے آپ سے آپ کو، آپ کے خاندان کو، آپ کے ادارے کو، آپ کے ادارے کے اساتذہ کو اور آپ کے مدرسے میں پڑھانے والے اور انتظامیہ کے تمام لوگوں کو نیک نامی حاصل ہو، ان کو اچھی طرح حاصل ہو۔ آپ جب کل یہاں پڑھ کر جائیں، یہاں سے فارغ ہو کر جائیں تو آپ کی تقریر سن کر، آپ کی تحریر پڑھ کر، آپ کی گفتگو سن کر اور آپ کے جذب تدریس اور تسلیم تعلیم سے لوگ متاثر ہوں اور یہ پوچھیں کہ آپ نے ہمیں اس مدرسے سے تعلیم حاصل کی ہے، آپ نے اس مدرسے میں تعلیم حاصل کی ہے اور یہ لوگ اس مدرسے کو دیکھنے سے غصہ ہو جائیں کہ جب اس مدرسے میں اتنی اچھی پڑھائی ہوتی ہے تو اس مدرسے کی زیارت کرنی چاہیے، وہاں کی انتظامیہ دیکھنا چاہیے، وہاں کا نظام دیکھنا چاہیے، وہاں کا زیادہ دیکھنا چاہیے۔ تو میرے عزیزوں اساتذہ اور انتظامیہ آپ کے لیے معاون ہیں، آپ کو تعاون دے رہے ہیں اور جو ہے جب آپ پڑھنا چاہیں گے، آپ بننا چاہیں گے تو آپ کہیں بھی رہ کر بن سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، ترقی کر سکتے ہیں اور نئے نامی پیدا کر سکتے ہیں اور نئے کام ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر آدمی بدقسمتی سے بگڑنا چاہے، تعلیم بگڑنا چاہے تو اس کو بڑے سے بڑا ادارہ بھی کچھ بھی نہیں دے سکتا ہے، تمام وسائل اور سہولیات کے باوجود کچھ بھی فراہم نہیں کر سکتا ہے۔ میں یہاں کی بات نہیں کرتا ہوں، کوئی دارالعلوم سلیمہ چلا جائے، کوئی دارالعلوم دیوبند چلا جائے، کوئی دارالعلوم چلا جائے اور کوئی جب اس سے آگے بڑھ کر جامعہ آزاد چلا جائے، جامعہ اسلامی منورہ چلا جائے اور کسی بڑے سے بڑے ادارے اور منشی میں چلا جائے، لیکن اس کے اندر جذبہ نہیں ہے، اس کے اندر قربانی نہیں ہے، اس کے اندر جو ہے آواز کی جذبت نہیں ہے اور اس کے اندر کچھ سیکھنے کا ہنر نہیں ہے اور اس کے اندر کچھ حاصل کرنے کا ماتر نہیں ہے، تو ایسا آدمی کہیں بھی چلا جائے، کہیں بھی جا کے پڑھ لے تو گزاری تو ہو سکتی ہے، صاحب گزر جائیں گے، بیوی حاصل ہو جائے گی، لیکن اس کے باوجود جس کو علم کہا جاتا ہے، جس کو صلاحیت کہا جاتا ہے، جو آدمی کے لیے امید ہے، جو آج دنیا کے لیے امید ہے اور آخرت میں کام آنے والے صلاحیت علم ہے، وہ چیز اس کو حاصل نہیں ہو سکتی ہے۔ کاغذ کی دنیا حاصل ہو سکتی ہیں، شہزادہ حاصل ہو سکتی ہیں، لیکن جو چیز صلاحیت کہلاتی ہے، جو جوہر کہلاتا ہے، جوہر ذاتی کہلاتا ہے، وہ اس کو حاصل نہیں ہو سکتی ہے۔ تو آدمی رہ کر کسی جنگل میں، کسی چھوٹے سے ادارے میں رہ کر اگر کچھ بننا چاہے تو بہت کچھ بن سکتا ہے اور اگر نہ بننا چاہے سارا راستہ تو بڑے سے بڑے ادارے رہ کر وہ سال گزار لے گا، سال گزار لے گا اور جو ہے حاصل کر لے گا اور
سب بنائیں اور یہاں پہ رہ کر آپ اپنے آپ کو اس کے علم کے لیے وقف کر دیں، جس سے اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی اور کام نہیں ہے، کوئی اور مصروفیت نہیں ہے۔ تو مجھے یہی بات کر آپ کے سامنے بہت ہی درمندی کے ساتھ، سوچ مندی کے ساتھ عرض کرنی تھی کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اچھے ماحول میں داخل کر دیا ہے، اس پر اللہ تعالیٰ کا آپ شکر ادا کریں اور یہ اپنے مسلموں کا شکر کریں۔ اور اسی ناسب سے میں نے یہ آیت پڑھی تھی، کہیں شکر تم کا جیشن نہ تم اور ایک سفر تم بنا آزادی کا شہید۔ وہ نعمت ہوتی ہے جو کھانے سے تعلق رکھتی ہے، ایک وہ نعمت ہے پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے، جس کو آدمی نعمت سمجھتا ہے، دماغ کو نعمت سمجھتا ہے، کھانے کو نعمت سمجھتا ہے، لیکن یہ وقت کا صحیح مل جانا اور ماحول کا صحیح مل جانا اور یہ ادارے کا صحیح مل جانا، اس کو آدمی یا تو نعمت سمجھتا نہیں ہے یا تو اس کا ذہن جاتا نہیں ہے۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے اور اللہ کا بہت بڑا انعام اور اس کا بہت بڑا احسان ہے، لہٰذا آپ کو اس کا بھی احساس ہونا چاہیے اور آپ کو اپنے اندر اس کا بھی احساس پیدا کرنا چاہیے کہ آپ اللہ کے اس انعام اور اس فضل اور اس توفیق پر اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بنیں اور اپنے وقت کو مفید سے مفید تر بنائیں۔ میں آپ کو بہت پور نہیں دینا چاہتا ہوں، میں یہ چند باتیں تھیں میں اور چند گزارشات آپ میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ وہ قدر کی آپ کا نظام کیا ہے مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن اگر جو ہے ایسا ہو جائے کہ مقررین کے لیے وقت کا تعلیم ہو جائے تو شاید اس کو تفصیل یاد کرنے میں اور یہ اچھی طرح اس کو پیش کرنے میں اور سامعین کو سننے میں سہولت ہوگی۔ ہماری پوری جو گزارش ہے اس میں 5 منٹ یا 6 منٹ کا وقت دیا جاتا ہے اور جو ہے کبھی 4 منٹ وقت دیا جاتا ہے، تو اس سے جو ہے تفصیل کرنے والے کو بھی یاد کرنے میں اور پیش کرنے میں سہولت ہوتی ہے اور یہاں سننے والوں کو بھی زیادہ بوجھ محسوس نہیں ہوتا ہے، کسی طرح کی تکلیف بہت لمبی ہو گئی، کسی کی تکلیف مختصر ہو گئی۔ دوسری گزارش یہ کرنی ہے کہ تقریریں اپنے موضوع پر بہت مفید اور جو ہے علمی مواد دیے ہوئے ہیں اور ضرورت اس کے موضوع کے بہت احساس اور سمجھا ہوا ہے، اگر اس کا نظر ادارے کی طرف سے یا آپ کے ذمن کی طرف سے ہو جائے کسی موضوعات پر آپ اظہار احساس کرتے ہیں اور تقریریں پیش کرتے ہیں، ان کو جو ہے اساتذہ اور مزید صاحب کی نظر ثانی کے بعد اس کو مرتب کر لیا جائے اور اس کی شکل دے دی جائے، تو میرے خیال سے کہ دیگر مدارس کے طلبہ کے لیے بھی جب فائدہ مند ہو اور مفید ہو، اگر اس کا انتظام پہلے سے تو اچھی بات ہے، نہ ہو تو میرے خیال سے اس کو سوچا جائے۔ اس لیے تفصیلیں سن کر مجھے ایسا احساس ہوا کہ اس کو مرتب ہونا چاہیے اور یہ تفصیلیں مختلف کتابوں سے منتخب کی گئی ہیں اور اس میں انتخاب کرنے والے نے کئی اساتذہ کی طرف سے انتخاب کیا گیا ہے، اس میں وقت لگا ہے اور آدمی ابھی کچھ فرصتی کا شکار ہے، ہر آدمی حد تک کوئی نئی موضوع پر کتاب مل جائے کتاب مل جائے اس کو جلد جلدی پڑھے اور اپنی بات پیش کر دے اور تلاش کرنے اور بھولنے کی مشکل اور دشواری ہر ایک برداشت کرنا نہیں چاہتا ہے۔ تو دوسری رائے یہ تھی مظاہرین کی تعلق سے بات آتا ہے، مظاہرین کی تعداد یا جس لحاظ سے ہمارے سامنے سفا کی تعداد ہے پتہ نہیں کیا وجہ ہے، اس لحاظ سے تعداد 8 تھی اور تعداد میں اضافہ ہونا چاہیے۔ آپ جب خدا وقت یہاں پہنچے رہے ہیں اور پورے وقت جب آپ بیٹھ رہے ہیں یا بیٹھنے کو آپ تعلیم بنا دے رہے ہیں تو کوشش اس بات کی ہو کہ ہر طالب علم ہے اپنی شرکت کو مساحم کے حیثیت سے مقرر کے حیثیت سے یقینی بنانے کی کوشش کرے، ایسا نہ ہو کہ طلبہ کا پارا ادا کر دیں اور یہی پڑھنے کے پارا ہو جائے، بلکہ ہر ایک کوشش یہ کرے کہ ہم کو بھی اس کے بل میں میں آپ کو کہا جاتی میں آدمی جو بڑھ کر خود ہمارے ہاتھ میں بنا اسی کا ہے اور یہ اللہ نے بات سے دکھا ہوا ہے خود بس یہ بزم جہاں کا اور یہ انداز ہے مشق و بزم کے لیے دور کا آواز ہے۔ تو یہ آپ یہاں بیٹھے نہ رہیے بلکہ اٹھیے بھی دوسروں کو دیکھ کر آپ کے اندر یہاں کا پیدا ہو جوش پیدا ہو آپ کا جنون اور تاثر ٹوٹے اور آپ کے اندر خیال پیدا ہو کہ ہمارا ایک ساتھی جو ہمارے اندر بھی پڑھتا ہے اور ہماری طرح انتظاری کرتا ہے کوئی کتابوں میں پڑھتا ہے کوئی اثرات کو کچھ پڑھتے ہیں جب وہ شکست کر سکتا ہے تو ہم جو ہے اور طلبہ کے اندر بھی یہ خیال اور جذبہ پیدا ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے قاضی صاحب یہاں ہم لوگ بھی ذرا آگے محسوس کر رہے تھے ہم اسی جگہ پر بیٹھے ہوئے ہیں اور قاضی صاحب کو قرآن کی تلاوت کر رہے تھے ابتدا میں اور اختتام میں وہ نیچے بیٹھے ہوئے تھے، تو یہ مجھے اچھا تو محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ قرآن کا اثر نہیں ہے جس طرح کسی بھی لائی گئی ہے، ایسے جو ہے تلاوت کے وقت کسی کسی کا اگر اہتمام کر دیا جائے خیال کے لیے تو زیادہ اچھا ہے، جس سے کہ ہم جیسے لوگ اوپر بیٹھے رہے ہیں اور جو تلاوت کرنے والا وہ نیچے بیٹھا رہے تو ذرا سا سستی محسوس ہوتی ہے اور خراب لگتا ہے۔ ان شاء اللہ یہ چند گزارشات تھی اور یہ چند باتیں تھیں، امید ہے کہ آپ کو
इसे आया होगा अल्लाह ताला हमारे आने को पहले सुनने को और मिलने को और हमें बैठने को कबूल फरमाए और एक बात भी मैं अपने जज्बात और एहसास का आपसे इजहार करता हूँ कि मुझे बहुत ही ज़्यादा मसरत है, खुशी है और मैं उनके हिसाब से लेकर आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आपने इतना अच्छा मौका मुझे दिया। बाबू बाबा अलहमदिल्ला।